रात सफरनाक में आज हम बात करेंगे तहसील मेलसी की। मेलसी जिला बिहाड़ी की एक तवीलो अरीज तहसील है। हालांकि कतो बुरीद ने इसे अपने असल साइज से तकरीबन निस्फ करके रख दिया है, लेकिन यह आज भी वसीओ अरीज है, सरसब्जो शादाब है, दरियाए सतलुज के किनारे वाक़े है। अपने तारीखी और तहजीबी विरसे के साथ साथ कपास की वजह से भी बहुत मशहूर है। आज हमारे साथ इम्तियाज हुसैन इम्तियाज साहब तशरीफ रखते हैं। ये सफरनाक के हवाले से बहुत ज्यादा रिसर्च करते हैं, अर्करेजी करते हैं, मुख्तलिफ किताबों के खालिक हैं। इनका ताल्लुक वैसे खुशाब से है। हम वजह तस्मिया के हवाले से या एक आध छोटी सी तारुफी बात तहसील मेलसी के बारे में इनके मुंह से भी सुनना चाहेंगे। जी जनाब। यहाँ 1192 हिजरी में एक कौम थी मल्ली। आहिस्ता आहिस्ता इस मल्ली कौम की वजह से यहाँ इस इलाके का नाम मेलसी पड़ गया। माफ कीजिएगा, ये तो पृथ्वीराज चौहान के जो साथी थे, जो गौरी से शहाबुद्दीन गौरी से शिकस्त खा के गए वापस, उन लोगों ने मेलसी को आबाद किया। तो ये मल्ली वही थे, ये राजपूतों का एक क्लैन है। बिल्कुल आपकी बात बजा फरमाई आपने कि वो लोग वहां से जब शहाबुद्दीन गौरी से शिकस्त खा गए जी, तो फिर उन्होंने इस इलाके का रुख किया। तो ये इलाका उन्होंने आबाद किया था मल्ली ने, और उन्हीं की वजह से इसे मेलसी कहा जाने लगा है। गल हो गई सच्ची जी, हूं ना बोलना, ठीक है? चुप की तरह नहीं आप तो साहब इन्होंने की इतराज है। वो कोई इल्मी नुक्ता आएगा तो आप अपना दखल दर माकूलात करना बंद करें। हेलो आ गया जी, आज फिर माकूलात फला खुला है और आज बीमार है ना, नाल फुका सुटने माकूलात मेरे ते भाई प्यासा पता नहीं पैदल आए ने थके थके लग रहे हैं। अगे आंदे कंध च भी बजे। इम्तियाज साहब ने 2 घंटे गार्ड नु प्रोड्यूसर समझते रहे। वैसे आफ्ताब भाई, ये अभी जो प्रोफेसर ने बीच में पोरी थी, आप किस हद तक इस बात से इत्तफाक करते हैं? प्रोफेसर साहब की इस बात के साथ इत्तफाक किया जा सकता है कि पृथ्वीराज चौहान के दौर में इस शहर को असरे नौ तामीर किया गया, ये दोबारा आबाद किया गया था। लेकिन सर हम बात कर रहे हैं इसकी वजह तस्मिया। इम्तियाज साहब ने जिस तरफ निशानदेही की है ना, वो मल्ली कबीला पता है कब से था यहां पे? जब सिकंदर की फौजें इस इलाके में आई तो मल्लियों की हुकूमत थी। ये इलाका मल्लियों के अंडर था। ये सर मेलसी ना होई है नहीं, इन्ना तोड़िया बेचारे नु कट कट के इन्ना करता है। शुजाबाद को थोड़ा सा वॉल्यूम देने के लिए, हजम देने के लिए बेचारे मेलसी की कटौती होती रही। हत्ता के करोड़ पक्का को मजीद तगड़ा करने के लिए मेलसी को काटा गया। बावजूद इसके फिर मेलसी खरबूजा जो बन गया। फिर ये डिमोट हुआ, यानी 1849 में इसे तहसील बना दिया गया। बाद में फिर इसे छोटा करते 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 ख्वार करते रहे। मेलसी तो बनाना की चाह रहे। लेकिन फिर देख लो कि आज भी मेलसी साउथ पंजाब की बहुत बड़ी तहसीलों में से एक है। सर इतने कोई वधिया कोई जगह हैगी है मेलसी च? बेशुमार जगह हैं। तो वो तो चोरी कर एक जगह जल्ला जीम, साधक जे प्यो का पुत्र तेन लाभ जल्ला जीम, ये 1596 में कस्बा आबाद किया गया था जल्ला जीम के नाम से, हकीम जलालुद्दीन ने। जल्ला जीन साहब की खूबी है जी? जल्ला जीम साहब नहीं, ये हकीम साहब है, हकीम जलालुद्दीन। जल्ला जीम वो जगह है की है उहदे विच जनाब? उसके बीच इसकी खूबी है कि है छोटा सा कस्बा, लेकिन सारा मुफस्सल है, कला बंद है। वाह वाह वाह। इसके गिर्द फसील है, वाह शहर पनाह है इसके गिर्द। वाह। ये आपको कहां मिलेगा? जैसे मानसहरा है। अब ये चीजें जिनमें मुमासलत है, जैसे दीपालपुर एक छोटा सा शहर, हाँ जी, सारा कला बंद। फिर एक और कस्बा है फतेहपुर। इसकी क्या खूबी है सर? ये एक कदीम कस्बा है और अकबरी दौर में जोया खानदान के अंडर था ये। और इसकी खासियत ये है कि यहां पर 130 मसाजिद और 120 कुएं हैं। वाह। तो मेरा ख्याल है मसाजिद और कुएं ही हैं यहाँ पर, आबादी तो नहीं होगी। क्यों? इसकी क्या लॉजिक है? उस दौर में घर घर के अंदर कुएं होते थे। हमारे पंजाबी में उसको खुई कहते, खूह कुएं को कहते हैं।
खुई जो आम तौर पर घरों में کوئی دا پانی گرمیاں چ اتنا ٹھنڈا ہوندا ہے یقین کر ہائے ہائے یہ نانی چ نہیں ہونی نانی میری کڈدی ہوندی سی پانی وچوں یار سارے کام تم نانی بیچاری سے لیا کرتے تھے, خود تمہارے ہاتھ پاؤں نہیں. باقی سارا خاندان جڑا سی نا اپاہج سی, صرف نانی انہاں دی فنکشنل سی. اے فنکشنل نے فنکشن تو کیا ہی تو فنکشن سے ہی ہوتا ہے نا. نانی جی دبئی بھی جاندے سن کیا یہ کیا اچھا آگے آئیں, کوئی اور شے بھی بتائیں ذرا. اور شہر سردار پور جھنڈیر, کوئی آسان شعر نہیں ہے آپ کے پاس؟ یہ آسانی ہے کہ 1963 میں آباد کیا گیا اور اس شہر کی پہچان جھنڈیر لائبریری ہے. بہت شاندار ذخیرہ ہے کتب کا, لیکن انفارچونیٹلی اس کی اب نگہداشت اس طرح نہیں ہوتی جس طرح ہونی چاہیے. دوسرا, پبلک ایکسس نہیں ہے. پھر میلسی سے 21 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک شہر ہے کرمپور, اسی تحصیل کا حصہ. امتیاز صاحب تسی پاویں حق لا لو کہ اصل کام شروع ہو گیا. سر یہ کرمپور کی وجہ شہرت, کرمپور کی وجہ شہرت کو اور ہونا, میری ذاتی ریفرنس اس کے لیے اس لیے ہے کہ یہ میرے موسٹ فیورٹ جنرل نے اس کو آباد کیا تھا, جنرل شیر شاہ سوری. وہ تو ساڈا رشتہ دار جی لگتا پھر ہے جناب موزہ ملک واہن. اسٹاف دا نا جی نہیں, یہ اس مسجد کی وجہ سے مشہور ہے جو اورنگزیب کے دور میں تعمیر ہوئی اور اپنے فن تعمیر کی وجہ سے آج بھی پہچانی جاتی ہے. وہ سارا اتنے دریا بھی تو ہے نا, ہیڈ تھلوں دی جا رہا ہے کتوں دی جا رہا ہے. ہاں جی, وہ ہیڈ وہ سائفن ہے, میلسی سائفن. وہ دریائے ستلج کے نیچے سے ہائے ہائے نہر گزرتی ہے اور سائفن ہو کے اوپر نکلتی ہے باہر. وہ واقعی بڑا آئیڈیا جی کسی دا. واہ, سائفن جس کا آئیڈیا اس کا نام سائفن تھا. اچھا, یہ لاہور میں سائفن نہیں ہے, راوی سائفن. ہاں جی ہاں جی. تو جگہ جگہ پہ سائفن مشہور ہیں. پھر فتح پور میں ہی ایک اور مندر ہے جسے شیو مندر کہتے ہیں. امتیاز صاحب جنی تسی گل کی تھی نا تسی فون تے بھی دس سکتے. نہیں وہ اپنے گیسٹ ہے, تو نصیر بھائی سمجھ رہے ہیں, مارن گے بھی تینوں. میں انہوں نے وہی کہہ رہا کہ تکلف کیتا انہوں نے, لیکن اب یہ آیا کریں گے ہمارے پاس اکثر ریسٹ کے لیے. اچھا, میں پھر تمہیں بتا رہا ہوں کہ گزشتہ 10 سال کے دوران یہ سوتے رہے نے. یار پلیز میری بات سن لو نا. اٹھ گئے نا سر. میں نے مختلف علاقوں, شہروں, قصبوں, تحصیلوں, اضلاع, ان سب پہ جو ریسرچ کی اور بہت سوں کو کام پہ لگایا, ان سے مدد لی اور خود بھی کافی ارکریزی کی, لیکن میں انہیں بیسٹ قرار دیتا ہوں اس حوالے سے. اچھا جی, 1927 میں یہاں ریلوے اسٹیشن قائم ہوا. اسے پاک پتن لودھراں لائن کے ساتھ اٹیچ کیا گیا. یہاں پر 4 دروازے بڑے مشہور ہیں. ایک ہے بیکانیری, پھر ہے لوہاری دروازہ, اتنے بھی ہے جی. ہاں جی وہاں بھی ہے ملتانی دروازہ, اور ایک ہے کہروڑی دروازہ. واہ واہ. آفتاب صاحب یہاں کے مشاہیر کی بات رہ گئی. مشاہیر میں تاریخی اعتبار سے فتح محمد جوئیہ ایک اہم شخصیت ہے, لیکن سیاسی طور پر سعید احمد منحیس مشہور شخصیت ہے. میاں ممتاز کھچی. پھر ایک ایسی شخصیت جس کا نام لینا میں بہت ضروری سمجھتا ہوں. بہت کم بیوروکریٹس ہیں, موجودہ بیوروکریٹس, جو آپ کے دل کو پسند آئے, بہت اچھے لگے. اسی شہر کا سپوت ہے میاں مشتاق, جو اس وقت پنجاب گورنمنٹ میں سیکرٹری ہیں. کمال آدمی ہے, خوف خدا رکھنے والا, لوگوں کا درد محسوس کرنے والا, اور پھر فوک وزڈم میں گندا ہوا, لاجواب آدمی. پھر شاعروں, ادیبوں اور صحافیوں کے حوالے سے 2 نام ہیں. عباس تابش, واہ بہت عمدہ شاعر ہیں نئے شعراء میں, اور میاں عابد رپورٹر ہیں, جیو کے ساتھ ان کا تعلق ہے. ان کی جنم بھومی بھی میلسی ہے. حضور کافی کھجل کر چکے ہو. ہاں جی, اب سواتیں بتاؤں. اگر وہ نہیں نہ دسنے تو آئندہ یہ بھی نہیں کرنا. تم نے کچھ کھانی ہے وہاں کی چیز؟ مینو دسو, مینو تو نیڑے پہنتا ہو سکتا بندہ کسی نے کھا ہی لو. اچھا جناب, یہاں کا ایک خصہ ہے, وہ کھانا میں اس کو چیکو کہتے ہیں. واہ واہ واہ. اور وہ چیکو کیوں ہے؟ کیوں جی؟ اس میں سے آوازیں بڑی چی چی کی آوازیں آتی ہیں, وہ چیختا چلاتا ہے.
اور میں کھان پین کی گل کی تھی جتیاں کا نام لین لگ گئے. ویسے غور کرو تو جتیاں بھی کھان پین والی چیز ہے. لیکن آج جو خصے مشہور ہیں جو میں تمہارے لیے ریکمینڈ کر رہا تھا کھان واسطے نہیں یار پہننے کے لیے. سر میں کھانے والی چیز نہ لا رہے ہیں. سر ادھر چلتے ہیں ادھر سر آہستہ سر آہستہ سر تھوڑے اچھی بولنے امتیاز صاحب جاگ جان گے. یار پلیز. اچھا جناب کھانے پینے کی چیزوں کی طرف شکر ہے. فدا بازار ایک جگہ ہے وہاں کا فالودہ ہائے ہائے ہائے. نہایت شاندار. اگر آپ وہاں جائیں تو فالودہ ضرور کھائیں. آخو صاحب ہمیں بعد کھا لی. اور تسی فلودہ پیالے چ نہیں پوانا, ہاں جی چولی اگے کر دے. نہیں چولی نہیں, جڑا مٹکا نہیں ہوندا بڑا سی. وہ مٹکا نہیں ہوتا مٹی ہوتی ہے, اس کو مٹی کہتے ہیں. انہاں نوں کی پتہ